تشہد میں انگلی کو اشہد اللہ الہ پہ اٹھانا اور لا الہ پہ نیچے کر دینا کہاں سے ثابت ہے؟ حدیث سے ثابت ہے. رفع سبابہ جو کہ صحیح حدیث سے ثابت ہو, پھر حناف کیوں عمل نہیں کرتے؟ بھائی رفع سبابہ, سبابہ اس انگلی کو کہتے ہیں, حدیث میں رفع کا حکم ہے تو حناف اٹھاتے ہیں. باقی حدیث میں جو آتا ہے نا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ کانا یحرکو, اس کو حرکت دے رہے تھے, تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ یوں یوں کر کے حرکت دے رہے تھے. جب اٹھا کے گرایا ہے, اور حدیث میں گرانے کا ذکر, جھکانے کا ذکر ہے, گرانے کا نہیں ہے. اس لیے ہمارے حضرت کی تحقیق یہ تھی کہ انگلی اٹھائی جائے اور پھر اس کو گرا دیا جائے, یعنی جھکا دیا جائے, پورا نہ گرایا جائے, سمجھ رہے؟ تو افضل طریقہ یہ. باقی یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے, کوئی نہیں بھی اٹھایا انگلی تو بھی ٹھیک ہے. تو ایک معمولی درجے کا استحباب ہے. پوری زندگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی تواتر سے بھی یہ چیز ثابت نہیں ہے. تو اگر کوئی کر لے ٹھیک ہے, نہیں بھی انگلی اٹھاتا, اور اس پہ لڑنا تو بہت ہی فضول قسم کی حرکت ہے. کیا خیال ہے؟ انگلیوں پہ لڑ رہے ہیں, انگوٹھے پہ لڑو تو کوئی بات بھی ہے. چلو